नाजरीन आदाब। इंस्ट्रक्शनल मीडिया सेंटर मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस खुसूसी प्रोग्राम उर्दू नामा के इस पहले एपिसोड में आप सबका दिली खैर मकदम है। नाजरीन, ये प्रोग्राम इस मकसद से शुरू किया गया है कि उर्दू ज़बान और उर्दू अदब के तारीखी और सकाफती पहलुओं और हिंदुस्तान की सरजमीन और हिंदुस्तान की तारीख और तहजीब से इसके रिश्तों और इसके मजबूत बंधनों की वजाहत की जा सके। नाजरीन, इस पहले एपिसोड में हम उर्दू ज़बान और उर्दू अदब की तारीख के बारे में मुख्तसर तारुफी गुफ्तगू करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू का शुमार हिंदुस्तान की अहम ज़बानों में होता है और उर्दू ज़बान के ताल्लुक से जो आम तौर पर एक गलत फहमी सी पैदा हो गई है कि उर्दू गैर मुल्की ज़बान है, उस गलत फहमी को दूर करने की भी ज़रूरत महसूस होती है। तो नाज़रीन, आगे बढ़ने से कबल मैं आपके सामने इस बात की वजाहत कर दूं कि उर्दू कोई गैर मुल्की ज़बान नहीं है बल्कि खालिस हिंदुस्तानी ज़बान है और इसका ताल्लुक़ हिंदुस्तान की हिंद आर्याई ज़बानों के ख़ानदान से है। हिंदुस्तान में हिंद आर्याई ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली जितनी ज़बानें हैं उन सब ज़बानों की तरह उर्दू ज़बान का ताल्लुक़ भी संस्कृत ज़बान से जाकर जुड़ जाता है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हिंदुस्तान में संस्कृत ज़बान आर्याओं के साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कोई 1500 साल कबल हिंदुस्तान में आई और हिंदुस्तान में आने के बाद वक्त की गुजरान के साथ साथ संस्कृत ज़बान में मुख्तलिफ तब्दीलियाँ रूनमा होती रहीं। संस्कृत ज़बान पर मकामी ज़बानों के असरात मुरतब होना शुरू हुए। इनके नतीजे में संस्कृत ज़बान अपने असल रूप से नई शक्ल इख्तियार करती गई। चुनांचे लिसानियात के उलमा का मानना है कि हिंदुस्तान में आर्या ज़बान जो वैदिक संस्कृत की शक्ल में आई थी, वक्त के साथ साथ जब उसमें तब्दीलियां वाक़ हुई तो फिर ये पाली ज़बान में बदल गई, फिर पाली से इसने प्राकृत का रूप इख्तियार किया। संस्कृत का लुग़वी माना है बहुत ज़्यादा महज़ब, बहुत ज़्यादा उसूलों की पाबंद और पुरतकल्लुफ़ ज़बान, और प्राकृत के लफ्ज़ी माना है फितरी, यानि फितरत के उसूलों के मुताबिक जिसमें कोई मसनवी पाबंदियां या जकड़बंदियां नहीं है। तो संस्कृत ज़बान का रिश्ता जब अवाम से जुड़ना शुरू हुआ तो अवाम ने संस्कृत ज़बान को अपने मिजाज और अपनी ज़रूरियात के मुताबिक ढाला और उसका जो नया रूप हमारे सामने आता है वो है प्राकृत की शक्ल में। तो हिंदुस्तान में बहुत सारी प्राकृतें वजूद में आईं, उनमें एक प्राकृत का नाम था शोरसिनी प्राकृत, जो मथुरा और उसके आसपास के इलाक़ों में बोली जाती थी। फिर जैसे जैसे वक्त गुज़रता गया प्राकृतें भी अपनी शक्ल बदलती गईं, उनमें भी तब्दीलियाँ रूनमा होती गईं और शोरसिनी प्राकृत का रूप भी बदला। और शोरसिनी प्राकृत जब अवाम से उसका रिश्ता बहुत गहरा हो गया तो अवामी बोली की एक नई शक्ल में हमारे सामने आई, उसको नाम दिया गया अपभ्रंश का, और शोरसिनी से मुतालिक थी इसलिए उसको शोरसिनी अपभ्रंश कहा गया। ये सिलसिला सन 1000 ईस्वी तक चलता रहा। सन 1000 ईस्वी में शोरसिनी अपभ्रंश से खड़ी बोली नमूदार हुई और खड़ी बोली से उर्दू का जन्म हुआ। इस तरह हम देखते हैं कि जिस तरह इंसानों के माँ बाप दादा परदादा वगैरह होते हैं, इसी तरह ज़बानों के भी शजरे नसब हुआ करते हैं। उर्दू ज़बान का जो शजरे नसब है, लिसानी शजरे नसब, वो आखिर में जाकर मिलता है संस्कृत ज़बान से। चुनांचे उर्दू ज़बान की जो ग्रामर है, उर्दू ज़बान में
فعل فاعل اور مفعول کی جو ترتیب ہے اور اردو زبان میں جو ٹینسز یا زمانے پائے جاتے ہیں، گویا کہ مکمل قواعد، مکمل گرامر اردو زبان کی وہی ہے جو ہندوستان کی دوسری بولیوں کی ہے۔ تو یہ چیز واضح طور پر اس بات کا ثبوت ہے کہ اردو زبان خالص ہندوستانی زبان ہے، کسی بیرون ملک سے یا کسی اور دیش سے ہندوستان نہیں آئی ہے، بلکہ ہندوستان ہی میں یہ جنمی ہے اور ہندوستان ہی میں اس نے نشو نما پایا ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا عوامل تھے، وہ کیا اسباب تھے جن کی وجہ سے اردو زبان کو پھلنے پھولنے کا موقع ملا۔ ناظرین، آپ جانتے ہیں کہ زبان کا جو بنیادی وظیفہ ہوتا ہے، جو بنیادی مقصد ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے رابطہ، کمیونیکیشن۔ تو اردو زبان ہندوستان میں ایک لنگوا فرینکا کے طور پر ابھری، عام رابطے کی زبان سے ابھری اور سارے ہندوستان میں بولی اور سمجھی جانے لگی۔ تو اردو زبان کے بننے کا یہ عمل جاری تھا، ایک لنگوا فرینکا کی حیثیت سے اپنے سیال روپ میں بن رہی تھی اردو زبان۔ اتفاق سے تاریخی اسباب اور عوامل کی بنا پر ہندوستان میں عرب قومیں داخل ہوئیں اور ترک قومیں بھی داخل ہوئیں۔ یہ عرب اور ترک قومیں عربی، فارسی اور ترکی زبان بولتے ہوئے ہندوستان آئیں، اور یہاں آ کر انہوں نے دیکھا کہ وہ زبان جو ہندوستان میں عام طور پر بولی وہ سمجھی جاتی ہے، ایک خاص زبان ہے جس کو وہ ہندوستانی زبان کا نام دیتے ہیں۔ تو انہوں نے محسوس کیا کہ یہ ہندوستانی زبان ایسی ہے کہ جس کو اگر ہم سیکھ لیں تو پھر ہندوستان کے کسی بھی کونے میں ہم اپنی بات دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں اور دوسروں کی بات ہم سمجھ سکتے ہیں۔ تو اس سہولت کے پیش نظر یہ باہر سے آنے والے عربوں اور ترکوں نے اس ہندوستانی زبان کو اپنا لیا، جو آگے چل کر اردو زبان کے نام سے مشہور ہوئی۔ انہوں نے اس زبان کو نہ صرف اپنا لیا بلکہ اس قدر اس کو اپنی زندگی کا جز بنا لیا کہ اس زبان میں انہوں نے اپنی زبانوں کے الفاظ بھی شامل کیے۔ چنانچہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عربوں اور ترکوں کی وجہ سے اس قدیم ہندوستانی زبان میں جو کھڑی بولی اور اپبھرنش سے راست نسبی رشتہ رکھتی ہے، اس زبان میں عربی، فارسی اور ترکی کے الفاظ بھی شامل ہوتے چلے گئے ہندوستان کی دوسری مقامی بولیوں کے ساتھ۔ اس طرح زبان کا جو خوام تیار ہوا وہ دہلی اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں تیار ہوا، اور اس کو مختلف نام دیے گئے۔ اس کو ہندوستانی بھی کہا گیا، اس کو ہندوی بھی کہا گیا، اس کو ہندی بھی کہا گیا، اس کو زبان ہندوستان بھی کہا گیا، اس کو ریختہ بھی کہا گیا، اور بہت آخر میں جا کر اس کو اردو کا نام دیا گیا۔ اب یہ اردو زبان شمالی ہند میں پیدا ہوئی، دہلی اور دہلی کے آس پاس کے علاقے میں، اور پھر رفتہ رفتہ سارے ہندوستان میں پھیلتی چلی گئی، اور اس نے دکن میں بھی قدم رکھا۔ دکن میں یہ آئی پہلے پہل صوفیاء کرام کے توسط سے، شمالی ہند سے جو صوفیاء کرام انسانیت کا پیغام لے کر، امن اور سلامتی کا پیغام لے کر، اخلاقی درس اور حکیمانہ نصیحتوں کا پیغام لے کر جب جنوبی ہند میں آئے، دکن میں آئے، تو یہ اپنے ساتھ اسی ہندوستانی زبان کو لے کر آئے جو آگے چل کر اردو کہلائی۔ صوفیاء کرام کے بعد سلاطین دہلی نے پہلے علاء الدین خلجی کی فتوحات دکن کی شکل میں یہ زبان دکن میں داخل ہوتی ہے، اور انتہائی جنوب میں رامیشورم کے علاقے تک شمالی ہند سے جو فوج یا جو لشکر دکن میں داخل ہوئے تھے، ان کے ساتھ یہ زبان دکن میں دور دراز کے علاقوں تک پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد سلطان محمد بن تغلق نے 1327 عیسوی میں جب اپنا پایتخت دہلی سے دیوگری یا دولت آباد کو منتقل کیا، تو یہ زبان شمالی ہند سے نکل کر ایک بڑی لہر کی شکل میں جنوب میں آتی ہے، اور شمالی ہند کے مرکزی شہر دہلی کے سارے باشندے جب دولت آباد میں آ کر بس جاتے ہیں، تو وہ اپنے ساتھ نہ صرف زبان لے کر آتے ہیں بلکہ اپنی تہذیب اور ثقافت بھی لے کر آتے ہیں۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اردو زبان بہت وسیع پیمانے پر
بہت دیر پا اور دور رس اثرات کے ساتھ شمالی ہند سے نکل کر دکن میں داخل ہوتی ہے اور دولت آباد کے علاقے میں بہت تیزی کے ساتھ پھیلنا شروع ہوتی ہے۔ دولت آباد چونکہ مرہٹی زبان کا علاقہ تھا اور مرہٹی کا تعلق بھی ہنداریائی زبانوں کے خاندان سے ہے، اس لیے دکن میں آنے کے بعد شمالی ہند سے جو اردو زبان دکن آئی تھی اس میں مرہٹی زبان کے الفاظ بھی تیزی سے شامل ہونے لگے۔ اور دکن میں آنے کے بعد ایک اہم تبدیلی یہ ہوئی کہ 1347 عیسوی میں جب یہاں بہمنی خاندان کی سلطنت قائم ہوئی تو بہمنی سلاطین نے دہلی سلاطین کے برخلاف اپنی انفرادیت اور اپنی شناخت منوانے کے لیے اردو زبان کو، قدیم اردو زبان کو جس کو دکنی کا نام دیا گیا، اس کی سرپرستی کرنی شروع کی۔ چنانچہ بہمنی دور سے دکنی زبان میں تخلیق ادب کا آغاز ملتا ہے۔ یہاں پر بڑی بڑی مثنویاں لکھی گئیں، ابتدان بہمنی دور میں، پھر اس کے بعد عادل شاہی اور قطب شاہی حکمرانوں کے زمانے میں بیجاپور اور گولکنڈہ دکنی زبان و ادب، تہذیب و ثقافت کے مرکز بن گئے اور یہاں دکنی زبان میں شاعری اور نثر دونوں ترقی کرنے لگے۔ یہاں پر بڑے بڑے شاعر ابھرے جنہوں نے اردو زبان کو پہلی مرتبہ صنف مثنوی سے، صنف غزل سے، صنف قصیدہ سے، صنف مرثیہ سے اور بہت ساری شعری اصناف سے روشناس کرایا گیا۔ چنانچہ جب ہم اردو ادب کی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ دکن میں، دکنی جیسی محدود زبان میں جو ابھی بننے کے عمل سے گزر رہی تھی، ارتقاء کے عمل سے گزر رہی تھی، دکنی شاعروں نے مختلف اصناف سخن میں تباہ آزمائی کی اور نہایت ہی بلند پایا تصانیف اپنی یادگار چھوڑیں۔ اسی طرح نثر کے میدان میں بھی ہم جب دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اردو کی جو پہلی داستان ہے سبرس، وہ دکن میں لکھی گئی، گولکنڈے میں لکھی گئی، اور یہ داستان ٹیکنیک کے اعتبار سے تمثیلی پیرائے میں لکھی گئی۔ چنانچہ الیگری یا تمثیل جو بیانیہ ٹیکنیک، بیانیہ کی ایک اہم ٹیکنیک ہے، اس کا آغاز بھی ہم کو دکنی زبانی میں ملتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر محمد قلی قطب شاہ جیسا پہلا صاحب دیوان شاعر ابھرتا ہے جس نے اپنی غزلیات کا ایک مکمل دیوان چھوڑا۔ اس کے بعد ولی دکنی یہاں پر پیدا ہوتے ہیں جنہوں نے شمالی ہند کا سفر کیا، دہلی کا سفر کیا اور دہلی کے شاعروں کو اردو میں غزل کہنے کے آداب سکھلائے۔ ولی کے سفر دہلی کی وجہ سے شمالی ہند کے شعرا نے اردو میں غزل گوئی کا رواج اپنا لیا اور اردو زبان میں غزل کہنے لگے، ورنہ شمالی ہند میں اردو کو صرف بول چال کی حد تک محدود رکھا گیا تھا۔ وہ اس خیال کے حامی تھے کہ اردو میں کوئی بڑا تخلیقی کام انجام نہیں دیا جا سکتا، لیکن جب ولی نے دکھا دیا کہ اردو میں غزل بھی کہی جا سکتی ہے اور پھر ان کے توسط سے اہل شمال کو یہ معلوم ہوا کہ دکنی زبان میں اردو شاعری میں بہت ساری اصناف لکھی گئی ہیں، تو پھر شمال میں بھی ان اصناف کا چلن شروع ہوا۔ ناظرین، اس طرح اردو زبان میں تخلیقی ادب کا آغاز ہوتا ہے اور مختلف اصناف اردو زبان میں لکھی جانے لگتی ہیں، اور جیسے جیسے وقت گزرتا گیا ہم دیکھتے ہیں کہ اردو زبان نے مختلف میدانوں میں، زندگی کے مختلف شعبوں میں انمٹ اپنے نخوش چھوڑے ہیں اور زرین کارنامے اپنی یادگار چھوڑے ہیں، چاہے وہ علمی اعتبار سے ہوں، چاہے وہ ادبی اعتبار سے ہوں، چاہے ثقافتی اعتبار سے ہوں۔ علمی اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر مختلف جامعات تھیں، خاص طور پر میں جامعہ عثمانیہ کا ذکر کروں گا کہ جہاں پر میڈیسن اور انجینئرنگ جیسے پروفیشنل شعبوں میں ذریعہ تعلیم اردو رہا، اردو میں ان شعبوں کی کتابیں لکھی گئیں اور یہاں سے نکلنے والے طلباء نے عالمی پیمانے پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، چاہے وہ میڈیسن کا شعبہ ہو یا انجینئرنگ کا شعبہ ہو، انہوں نے اردو میڈیم کے ذریعے تعلیم حاصل کی۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ اردو زبان میں ہمارے اسلاف نے، ہمارے بزرگوں نے نہایت ہی اعلیٰ درجے کی اپنی دانشورانہ میراث چھوڑی ہے جو اردو زبان کی کتابوں میں محفوظ ہے۔
اردو زبان وہ وسیلہ ہے جسے سیکھ کر ہم اپنے بزرگوں کے اس علم و دانش کے سرمایہ تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم ادب کے میدان کی طرف آتے ہیں تو ہم کو پتہ چلتا ہے کہ اردو زبان کے شعرا نے شاعری میں اور نثر میں اور شاعری اور نثر کی مختلف اصناف میں نہایت یادگار کارنامے اپنی میراث میں چھوڑے ہیں۔ اور پھر اردو زبان میں یہ توسع ہے اور یہ رواداری ہے، یہ کشادہ قلبی ہے اردو زبان کی کہ اس نے مختلف دیگر زبانوں کی اصناف کو بھی اپنے اندر جذب کر لیا۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ اردو میں جہاں روایتی طور پر غزل، قصیدہ، مثنوی اور مرثیہ اور رباعی جیسی اصناف ملتی ہیں، وہیں پر آپ دیکھیں گے کہ اردو نے ہندی سے دوہا بھی لے لیا، پنجابی سے ماہیہ بھی لے لیا، جاپان سے ہائیکو کی صنف اختیار کی، اور انگریزی سے سونیٹ لیا اور فرانسیسی زبان سے ترائے لے لی۔ غرض اردو نے پوری کشادہ نظری کے ساتھ، پوری وسیع القلبی کے ساتھ اپنی کھڑکیاں کھلی رکھیں تازہ ہواؤں کے لیے اور دوسرے ممالک کی اور دوسری زبانوں کی اصناف کو اپنے اندر جذب کیا، اس سے اردو کا دامن نہایت وسیع ہوا۔ اسی طرح ہم نثر میں دیکھتے ہیں کہ اردو زبان نے روایتی طور پر صرف داستان پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اس نے مغربی اصناف ادب سے بھی خوشہ چینی کی اور مغربی اصناف کی بہت ساری نئی اصناف کو اپنے اندر جذب کر لیا۔ جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ناول ہے جو مغرب سے اردو زبان نے قبول کیا، افسانہ یا شارٹ سٹوری ہے جو مغرب سے ہمارے پاس آئی ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سوان عمری ہو، انشائیہ ہو، مضمون نگاری ہو، تنقید ہو، صحافت ہو، ان ساری اصناف میں اردو زبان نے مغربی زبانوں کی خوشہ چینی کی اور اپنے دامن کو وسیع سے وسیع تر کیا۔ تو اردو زبان میں ایک طرف تو علمی میراث ہے، دوسری طرف ادبی میراث ہے، اور ادب میں جو تجربے کیے گئے ہیں وہ سارے تجربے محفوظ ہیں۔ اور پھر تہذیبی اور ثقافتی سطح پر ہم دیکھتے ہیں کہ اردو زبان میں ایک خاص تہذیب اور ثقافت محفوظ ہے۔ گفتگو کرنے کا طریقہ سلیقہ، نشست و برخاست کے آداب، طرز گفتگو میں نفاست، نزاکت، نرمی اور شائستگی، یہ سارے اوصاف ہم کو اردو دیتی ہے، اردو سکھاتی ہے کہ ہم اپنی گفتگو کو کس طرح ایک ایسی تہذیب میں ڈھال سکتے ہیں جو سب کے لیے خوشگوار ہو سکتی ہے، سب کے لیے پسندیدہ ہو سکتی ہے، جس کے اندر متانت بھی ہے، شائستگی بھی ہے، نرمی بھی ہے، نزاکت بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ دلکشی اور دلداری کے انداز اور آداب بھی ہیں۔ ناظرین کرام، اردو ہمیشہ سے قومی یکجہتی، مذہبی رواداری اور عام لوگوں کو ایک دوسرے سے جوڑنے کی زبان رہی ہے۔ چنانچہ آج بھی دیکھتے ہیں کہ اردو کی جو شاعری کی صنف ہے غزل، سارے ملک نہ صرف ہندوستان کے تمام خطوں میں تمام زبانیں بولنے والوں میں مقبول ہے بلکہ ہندوستان کے باہر مغربی ممالک میں بھی لوگ بڑے شوق سے غزل کو سنتے ہیں۔ اسی طرح اردو کے مشاعرے، خاص اردو کی دین ہے مشاعروں کی تہذیب، آپ دیکھتے ہیں کہ تمام زبانوں کے لوگ بلا امتیاز رنگ و نسل، مذہب، زبان، علاقہ بڑے شوق سے مشاعروں میں حاضر ہوتے ہیں اور مشاعرے میں جو شعری تخلیقات پیش کی جاتی ہیں ان سے محظوظ ہوتے ہیں۔ پھر آپ دیکھتے ہیں کہ قوالی جیسی صنف، یہ اردو کی دین ہے اور آج بھی مقبول ہے، اور لوگ بڑے ذوق اور شوق سے پوری سنجیدگی کے ساتھ قوالی کی محفلوں میں حاضر ہوتے ہیں اور قوالی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح اردو نے مشاعروں کے ذریعے سے، غزل کے ذریعے سے، قوالی کے ذریعے سے لوگوں کے دلوں کو جوڑا اور آپس میں اتحاد اور اتفاق پیدا کیا، بھائی چارہ پیدا کیا، اور اردو زبان سارے ملک کو، سارے ملک کے باشندوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنے اور ان کو آپس میں ربط پیدا کرنے کا ایک وسیلہ بن کر سامنے آتی ہے۔ تو ناظرین، اس پروگرام میں اتنا ہی۔ آگے جو اس پروگرام کے ایپیسوڈس ہوں گے اس میں اردو زبان کے تعلق سے، اردو ادب کے تعلق سے نئی نئی معلومات کے ساتھ اور نئے نئے مہمانوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں ہم پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، بہت بہت شکریہ۔